अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद से कि आप तमाम हज़रात खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम को सलामत और खुश रखे। नाज़रीन, और एक वीडियो लेके आप हज़रत के सामने हाजिर हुए हैं। जैसे कि आपने हमारे कल का वीडियो देखे, कल हम हज़रत मौलाना सलाहुद्दीन सैफ़ी साहब नक्शबंदी दामत बरकातुहुम का वीडियो दिखाए थे, और उस हज़रत ने हुज्जाज के लिए और मुसाफिर के लिए फव्वारे से वज़ू करने का तरीका बताया था। और उसमें हज़रत बोले थे कि नाक में बाली डालना और मुंह में कुल्ली करना ये फ़र्ज़ नहीं है बल्कि सुन्नत है, और सुन्नत छूट जाए तो वज़ू हो जाता है। हज़रत ने यहाँ दे करके फव्वारे से आसान तरीके से वज़ू करने का तरीका बताए थे। कल हमारे साथ में हमारे मुफ्ती साहब भी है, मुफ्ती साहब थे, और आज भी हमारे मुफ्ती साहब है हज़रत मौलाना मुफ्ती अबू राफ़ी साहब कासमी, जो कि हमारे मदरसे सदरुल मुदर्रिसीन हैं। तो हज़रत से मैं ये जानूँगा, क्या हज़रत ने बात कहकर गलत किया कि नाक में पानी डालना और कुल्ली करना ये सुन्नत नहीं बल्कि ये फ़राइज़ के दर्जे में है? और मैं पहले चाहूँगा कि वो जो मौलाना है शायद अहले हदीस मक्तब फ़िक्र का है, मैं उसका वीडियो पहले आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर गौर किया कि बिल्कुल वज़ू नहीं होगा। अगर वज़ू नहीं होगा तो नमाज भी नहीं होगा। तो पहले वीडियो देख लेते हैं कि उस आलिम ने क्या कहा है। हरम में वज़ू का आसान तरीक़ा के नाम पर एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है, जिसमें मुफ्ती साहब ने फव्वारे से वज़ू का आसान तरीक़ा बयान किया है, जिसमें बयान करते हैं कि कुल्ली करना और नाक में पानी चढ़ाना ये वज़ू के फ़राइज़ में से नहीं है, इसलिए इसके बग़ैर भी इंसान का वज़ू हो जाएगा। और फिर उन्होंने फव्वारे से वज़ू का तरीक़ा बयान किया है। लोगों का सवाल ये है कि क्या इस तरीक़े से वज़ू करने से इंसान का वज़ू हो जाएगा? तो उसका जवाब ये है कि इंसान का वज़ू बिल्कुल नहीं होगा, इसलिए कि कुल्ली करना और नाक में पानी चढ़ाना ये भी वज़ू के फ़राइज़ में से है। तो मुफ्ती साहब, ये जानना है क्या नाक में पानी डालना, कुल्ली करना ये फ़राइज़ के दर्जे में या सुन्नत है? इसके बगैर वज़ू होगा या नहीं होगा? जी, बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबसे पहले ये मैं अर्ज़ कर दूं कि आपका ये सवाल कि नाक में पानी चढ़ाना और कुल्ली करना, जिसे अरबी में मज़मज़ा और इस्तिंशाक़ कहते हैं, ये फ़िक़्ह हनफ़ी की रूह से सुन्नत है। अच्छा। और सुन्नत के बाब में ये बात आप अच्छी तरह जानते हैं कि अगर सुन्नत छूट जाए तो वज़ू हो जाएगा। तो ये तो पहली बात थी। लेकिन जिन मौलाना मौसूफ़ का आपने अभी वीडियो सुनाया है, जिनका नाम शेख मुख्तार मोहम्मदी मदनी हफ़िज़हुल्लाह है, मैंने उनके वीडियो को सुना और वीडियो बहुत लंबा है और काफ़ी बातें उन्होंने की हैं। कई सारी अहादीस का हवाला दिया है, कुरान मजीद की आयतें भी पढ़ी हैं उन्होंने। तो मैं सबसे पहले ये अर्ज़ कर दूं कि हज़रत मौलाना सलाहुद्दीन सैफ़ी नक्शबंदी दामत बरकातुहुमुल आलिया मुल्क हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ आलिम हैं और हनफ़ी आलिम दीन हैं। उनका हनफ़ी मसलक से ताल्लुक़ है, और मौलाना शेख मुख्तार मोहम्मदी मदनी हफ़िज़हुल्लाह का ताल्लुक़ उनके अलक़ाब व आदाब और ख़िताब से लाहिक़ा से ये समझ में आ रहा है कि वो एक अहले हदीस गैर मुक़ल्लिद आलिम है। तो ये बात सब जानते हैं कि अहनाफ और गैर मुक़ल्लिदीन के दरमियान, अहले हदीस के दरमियान नज़रियाती इख्तिलाफ है। तो मौलाना सैफ़ी नक्शबंदी ने जो बात कही है वो अहनाफ, मसलके अहनाफ के रूह से की है। मसलके अहनाफ में बिल्कुल मज़मज़ा और इस्तिंशाक़ यानी कुल्ली करना और नाक में पानी चढ़ाना ये सुन्नत है जी। और सुन्नत छूट जाए तो वज़ू हो जाएगा और नमाज पढ़ सकते हैं, उसमें कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन ख़ास बात यह है कि मौलाना मदनी ने जो बात की है, उन्होंने मौलाना सैफ़ी का हवाला देते हुए सिरे से ये कहा है कि वज़ू नहीं होगा और नमाज भी नहीं होगी। तो मैं सबसे पहले ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इस मसले में
اختلاف پہلے سے ہے، یعنی جو ائمہ اربعہ ہیں، جو پوری دنیا میں 4 امام ہیں، بڑے امام جن کی دنیا تقلید اور پیروی کر رہی ہے، جن میں سب سے بڑے امام حضرت امام اعظم ابو حنیفہ، اور دوسرے امام حضرت امام مالک، اور تیسرے امام حضرت امام شافعی، اور چوتھے امام حضرت امام احمد ابن حنبل. ان چاروں علماء اور ائمہ کے درمیان یہ مسئلہ، یعنی ناک میں پانی چڑھانا اور کلی کرنا مختلف فی رہا ہے. حضرت امام احمد ابن حنبل وہی کہتے ہیں جو مولانا مدنی کا موقف ہے. یعنی حضرت امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ ناک میں پانی چڑھانا اور کلی کرنا یہ فرض ہے وضو میں، اور یہی مولانا مدنی کا موقف ہے. لیکن اس کے برعکس حضرت امام شافعی اور حضرت امام مالک اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ، یہ تینوں امام وضو کے باب میں متفق ہیں کہ مزمزہ اور استنشاق سنت ہے. ناک میں پانی چڑھانا اور کلی کرنا یہ تینوں امام کے نزدیک حضرت امام احمد ابن حنبل کو چھوڑ کر وہ فرماتے ہیں کہ سنت ہے. اب جب یہ 3 امام کہہ رہے ہیں کہ یہ تینوں چیزیں، یہ 2 چیزیں، ناک میں پانی چڑھانا اور کلی کرنا سنت ہے، اور یہی بات حضرت مولانا صلاح الدین سیفی نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ نے کی ہے اور کہی ہے لوگوں کے درمیان، تو کوئی غلط نہیں ہے. میں مولانا موصوف سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ احناف کے نزدیک تو جائز ہے کہ اگر کوئی آدمی کلی نہ کرے اور ناک میں پانی نہ چڑھائے تو ان کا وضو ہو جائے گا. یعنی جو لوگ امام اعظم کو مانتے ہیں، مسلک احناف کی پیروی کرتے ہیں، تو ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ ان کا تو وضو ہو جائے گا. لیکن جو امام احمد ابن حنبل کو مانتے ہیں یا غیر مقلد سے ان کا تعلق ہے، اہل حدیث طبقے سے ان کا تعلق ہے، ان کا وضو نہیں ہوگا، تو یہ بات میں ذرا صفائیت ہوتی اور یہ بات صحیح ہوتی. لیکن انہوں نے، میں نے ان کے ویڈیو میں سنا، وہ سرے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی مسلمان اور کسی انسان کا وضو نہیں ہوگا. اور میرے بھائیوں، ان مفتیوں کے چکر میں مت آؤ، یہ سب غلط باتیں ہیں. نہ وضو ہوگا نہ نماز ہوگی. اور وہ پھر ایک عام حدیث ہے لا صلاۃ لمن لا وضوء لہ، کہ اس کی نماز نہیں جس کا وضو نہیں. تو ایک عام حدیث ہے، وہ کہیں کو کسی حدیث کو کہیں جوڑ رہے ہیں. تو صحیح بات یہ ہے کہ احناف کے نزدیک، شوافی کے نزدیک، مالکیہ کے نزدیک، ان تمام ائمہ کے نزدیک مزمزہ استنشاق سنت ہے. لہذا ان کے ماننے والے، ان کی پیروی کرنے والے پوری دنیا میں بڑی تعداد میں ہیں. تو ان کے لیے یہ کیا کہیں گے؟ بھائی امام احمد فرماتے ہیں، ہم ان کا بالکل احترام کرتے ہیں، اور اگر اہل حدیث کا یہی مذہب ہے تو ہم کہتے ہیں آپ کو مبارک ہو. لیکن سب کو ایک ساتھ لپیٹ لینا اور ایک دائرے میں کر کے ایک حکم نافذ کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے. میں ان سے یہ کہوں گا کہ آپ نے مولانا صلاح الدین سیفی کو حوالہ بناتے ہوئے یہ کہا امت المسلمین سے کہ ان کے چکر میں مت آؤ، تو کیا آپ یہ بھی کہیں گے پوری امت سے کہ امام شافعی، امام مالک اور امام ابو حنیفہ کے پیچھے مت جاؤ؟ آپ کو ہو سکتا ہے اختلاف امام اعظم ابو حنیفہ سے، اور دنیا جانتی ہے کہ سب سے زیادہ اختلاف اہل حدیث طبقے کو حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ سے ہے. تو ایک کی دشمنی یا ایک سے اختلاف کی وجہ سے آپ سب کو ایک کیٹیگری میں لے آ رہے ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے. جی. تو مولانا مدنی کا جو بیان ہے وہ کلی طور پر ٹھیک نہیں ہے. ان کی بات اپنے مسلک کے لیے اور حضرت امام احمد ابن حنبل کے مسلک کے لوگوں کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن ان کو یہ کہنا کہ مولانا نے اور مفتی صاحب نے جو کہا وہ بالکل غلط ہے، وضو نہیں ہوگا، نماز نہیں ہوگی، اور یہ سب چکر میں مت آؤ، یہ تھوڑی واہیات سی بات ہے. ان کو تھوڑا اس میں صفائی پیش کرنا چاہیے تھا کہ صحیح بات کیا ہے.
چونکہ بڑے بڑے امام ہیں جو مزمزہ اور استنشاق میں کہ سنت ہونے کے قائل ہیں. تو یہ بات میں نے صاف کر دی ہے. تو ناظرین کو یہ سمجھنا چاہیے کہ مولانا صلاح الدین سیفی نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ نے فوارے کے حوالے سے وضو کا جو طریقہ بیان کیا ہے وہ بالکل صحیح ہے، اور ناک میں پانی چڑھانے اور کلی کرنے کے بارے میں جو بات کہی ہے وہ بھی صحیح ہے، اس لیے کہ انہوں نے احناف، شوافی اور مالکیہ کو بھی شامل کر سکتے ہیں، ان کو سامنے رکھ کر کہا ہے. علاوہ جن کو اختلاف ہے ان کے لیے یہ بات نہیں ہے. لہذا جو احناف کو ماننے والے ہیں، مولانا سے جن کا تعلق ہے، وہ بدگمان نہ ہو. مسئلہ اپنی جگہ بالکل منقع ہے، واضح ہے، بالکل صحیح ہے، اور جو مولانا گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان سے احتیاط برتنے کی ضرورت ہے.